बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हक सलब किया है ज़ालिम ने हमारा, तुम हक परस्ती की बात करते हो। हक सलब किया है ज़ालिम ने हमारा, तुम हक परस्ती की बात करते हो। वस्फ़ तासुफ़ में शामिल ही नहीं पशेमानी, तुम ज़िन्ना से डराने की बात करते हो। सामीन, शोएब इदरीस आपकी खिदमत में हाज़िर है और इस वक़्त मेरे साथ आज़ाद कश्मीर स्कूल टीचर ऑर्गेनाइज़ेशन के मरकज़ी सदर मोहतरम जनाब तासुफ़ शाहीन साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जो साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। आपके नाजरीन को भी अस्सलाम वालेकुम। सर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच कि आपने हमें वक्त दिया और यकीनन आज मैं बड़ी खुशी फील कर रहा हूँ कि इतनी बड़ी शख्सियत मेरे साथ मौजूद है। सर, नाम की हद तक तो मैंने तारफ़ करवा दिया, कुछ मज़ीद अपने बारे में अपने सामने नाज़रीन के सामने थोड़ा-सा अपना इंट्रोडक्शन रखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शोएब भाई, शुक्रिया आपका। आपने ज़ाती तारफ़ के हवाले से बात की है। मेरा तल्लक ज़िला सदनोती की तहसील बलोच, गाँव बलोच से है। मैं मेरी तालीम जो है वो तहसील बलोच के अंदर गवर्नमेंट इदारों में, और उसके बाद पायलट हाई स्कूल पलंदरी से मैंने मैट्रिक की। उसके बाद इंटर मैंने गवर्नमेंट इंटर कॉलेज बलोच से की। फिर बीएससी के लिए मैं इलामा इकबाल पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज कोटली में गया। फिर यूनिवर्सिटी की तालीम भी मेरी पर मास्टर इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो यूनिवर्सिटी ऑफ कोटली से मैंने हासिल की। तो दौरान तालीमी जो मेरा तालिब इल्मी का दौर था, उस दौरान हल्की फुल्की जो है तंजीमी सियासत MSF के प्लेटफार्म से, मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन के प्लेटफार्म से, FA से लेकर FSC से लेकर फर्स्ट ईयर से लेकर यूनिवर्सिटी मास्टर डिग्री तक भरपूर अंदाज में 8-10 साल जो थे वो उसमें हमने मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन के प्लेटफार्म से हल्की फुल्की सियासत करते रहे। उसके बाद 2010 में जब मेरा तालीमी करियर मुकम्मल हुआ तो मैं कारोबार में चला गया, और 6 साल 2017 तक, 2010 से लेकर 2017 तक क्लोज के अंदर मैंने कारोबार किया। बिजनेस जो कि आज भी हमारा फैमिली बिजनेस के तौर पर मौजूद है। और उसके बाद 2017 में जब NTS 2018 में जब NTS आया तो उस NTS में मेरी अपॉइंटमेंट हुई। फिर उसके बाद पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए जो है मैं सेकेंडरी स्कूल टीचर की जिम्मेदारी निभाई। इसी दौरान 2019 से मेरा एक तंजीमी सफ़र 13 जुलाई 2019 से मेरा एक तंजीमी सफ़र शुरू हुआ, जब मैंने देखा कि असातिज़ा के गुनागुन मसाइल हैं और हमारे तंजीमी ज़िम्मेदारान की तरफ से असातिज़ा के मसाइल पर तवज्जो नहीं दी जा रही है। तो हम उस तरफ गए। हमने 13 जुलाई 2019 को ज़र फार्म रावलपिंडी में अपने तहसील त्राटखाला, तहसील बलोच के मेरे साथियों के हमरा हम वहाँ गए। वहाँ एक आज़ाद कश्मीर वर्ग के सतह का एक इजलास हो रहा था, जहाँ से हमारा एक तंजीमी सेटअप शुरू हुआ। हमने इस फील्ड में कदम रखा। बाद में 1 साल हम चलते रहे। हमने कोशिश की कि जो पैनल, जो लोग मौजूद हैं तंजीमी सेटअप, उनमें बेहतरी, उनकी क़यादत को बेहतरी की तजावीज़ देते रहे, और उनको कहा कि नौजवान असातिज़ा को भी साथ लेके चलें, असातिज़ा के मसाइल पर भी तवज्जो दें। लेकिन जब उनकी तरफ से कोई उस तरह का हमें रिस्पांस ना मिला, बल्कि हर मौका पर इग्नोर करने की पॉलिसी अपनाई गई, तो फिर मेरे आज़ाद कश्मीर वर्ग से हमारे कुछ साथी थे। उन साथियों ने और हमने मिल के ये फैसला किया कि 26 दिसंबर 2019 की ये बात है कि हम मीरपुर में बैठे और हमारे उन साथियों ने ये कहा कि हम एक अपना अलग से सेटअप बना के अपनी अलग आइडेंटिटी के साथ जाते हैं तंजीमी सियासत के अंदर। तो किला के मकाम से 31 दिसंबर 2019 को किला के मकाम पर करमन शाह खान मरहूम, जो कि हमारे इस खत्ते की, इस आज़ाद कश्मीर की एक जानी पहचानी, एक बहादुर, एक गयूर शख्सियत थी, उनके मज़ार पर हमने के करीब एक लाइब्रेरी जो है उसमें बैठकर हमने इस पैनल का अनाउंस किया। फिर ये सफ़र शुरू हुआ। आज़ाद कश्मीर के असातिज़ा ने जो सारा हमारे साथ तावन किया। अच्छा सर, मुझे यहाँ पे बताइएगा कि कभी आपने ये सोचा था कि आप स्कूल टीचर ऑर्गेनाइजेशन के मरकजी सदर होंगे? बहुत कम दौरानिए में आपकी इतनी एज भी बहुत कम है और आपका एक्सपीरियंस भी उस तरह का नहीं था, लेकिन इतने कम दौरानिए में पूरे आज़ाद कश्मीर में स्कूल टीचर ऑर्गेनाइजेशन का मरकजी सदर होना और इतनी जिम्मेदारियाँ, इन नातवा से कंधों ने कैसे इनको फेस किया?
کوئی شک نہیں ہے کہ اسکول ٹیچر آرگنائزیشن آزاد کشمیر کی پڑھی لکھی جو پڑھا لکھا جو طبقہ ہے اس کی تنظیم کا صدارت یہاں یہاں لوگوں کی جو ہے پوری زندگیاں جو ہیں اس سفر میں گزری ہیں، لیکن ان کو نصیب نہیں ہوا۔ اللہ نے جہاں اللہ یہ سارا کچھ اللہ کے فضل و کرم سے، اور میں کہوں گا کہ اساتذہ کے تعاون کی بنیاد پر، لیکن اس سب کے پیچھے میرے والد مرحوم سردار غفور شین ایڈوکیٹ کی تربیت، ان کا سیاسی سفر، ان کی سیاسی لوگوں کی ان کی جو سیاسی خدمت تھی اپنے لوگوں کے لیے، جو ان کا اخلاق تھا لوگوں کے لیے، اس سب کے پیچھے وہ تھے۔ شاید اللہ ان کو کی مغفرت کرے، آج وہ موجود نہیں ہے۔ شاید وہ جس وقت ہم اس فیلڈ میں آئے، اگر وہ ہمیں سپورٹ کرنے والے مجھے نہ ہوتے، میری فیملی کی دیکھ بھال کرنے والے نہ ہوتے، میرے اہل و عیال پر توجہ رکھنے والے نہ ہوتے، تو شاید ہمارے لیے بھی مشکل ہوتا کہ ہم اس فیلڈ میں آئیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے والد محترم کا جو 35-40 سال ایک سیاسی کیریئر تھا، ایک سیاسی خدمت تھی، وہ کیا ان کو کوئی اقتدار، کوئی اختیار نہیں ملا، تو اللہ نے یہ ان کی خدمت کا صلہ جو ہے اساتذہ کے تعاون سے جو ہے مجھے دیا ہے۔ سر مجھے یہاں پہ بتائیے گا کہ اب تک آپ لوگوں کی امیدوں کے اوپر کتنا پورا اترے ہیں، اور کس حد تک آپ لوگوں کا کام کر چکے ہیں، اور فیوچر میں کیا آپ کی جو میجر کیا پلاننگ کیا ہے سر، یہ ہمارے سامنے نازل۔ میں اس بات کا تو جواب تو یہ ہے، ایک تو یہ ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارا ضمیر مطمئن ہے کہ ہم نے جو 2021 میں ہمیں تنظیم ملی، آج اس سے مختلف تنظیم ضرور ہے۔ باقی کتنی امیدوں پر پورے اترے کتنی نہیں، یہ فیصلہ اساتذہ کرام نے کرنا ہے۔ انشاءاللہ ہم بر وقت آئینی مدت کے اندر رہتے ہوئے آئینی طریقہ کار کے مطابق دوبارہ الیکشن میں جانے والے ہیں۔ اساتذہ فیصلہ کریں گے، اگر اساتذہ نے دوبارہ ہمیں منتخب کیا تو سمجھیں گے کہ ہم ان کی امیدوں پہ پورے اترے، اگر انہوں نے نہ کسی اور کو منتخب کیا، ہمیں مسترد کر دیا، تو پھر یقیناً ہم ان کی امیدوں پر پورے نہیں اتریں گے۔ انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے کہ اساتذہ جس طرح سے آزاد کشمیر میں جو ہی الیکشن کا ایک سلسلہ کہیں بات چیت شروع ہوئی کہ شاید الیکشن کا وقت آنے والا ہے، تو جس انداز سے میرپور ڈویژن میں، پونچھ ڈویژن میں، اور بالخصوص مظفر آباد ڈویژن کے اساتذہ کرام جس طرح سے رسپانس دے رہے ہیں، پوری امید ہے کہ اساتذہ میں ہم پر دوبارہ اعتماد بھی کریں گے۔ ہاں، اساتذہ کے ساتھ کیا گیا ایک اسکیل اپ گریڈیشن کا وعدہ، جس بنیاد پہ اساتذہ کرام نے ہمیں منتخب کیا تھا، ابھی عملی طور پہ وہ مکمل نہیں ہوا، ایفا نہیں ہوا، لیکن جو اسکول باعث سے صدر اسکول ٹیچر آرگنائزیشن یا باعث سے تنظیم ہماری ذمہ داری بنتی تھی کہ ریاست کے تمام سٹیک ہولڈرز کو، ریاست کے تمام ذمہ داران کو اس پر کنونس کیا جائے اور ان کو منوایا جائے کہ اساتذہ آزاد کشمیر کا حق ہے۔ تو وہ ہم نے بارہا کوشش کی، اور آخر کار 27 گزشتہ ماہ کی 27 جو تاریخ تھی، اس میں تراڑکھل کی غیور دھرتی پہ کھڑے ہو کے، شہداء اور غازیوں کی دھرتی پہ کھڑے ہو کے جناب وزیر اعظم نے یہ عہد کیا اساتذہ اکرام سے، اور یہ اعلان کیا کہ اساتذہ کی اسکیل اپ گریڈیشن کا فیصلہ حکومت کر چکی ہے۔ اب کیونکہ ہمیں اختیار تھا بات منوانے کا، اب دستخط کرنے کا اختیار ہمارے پاس نہیں ہے۔ امید ہے کہ جناب وزیر اعظم وہ ضرور پورا کریں۔ سر آخری کوشچن میں آپ سے پوچھوں گا کہ جو ہمارے نئی ریکروٹمنٹ ہوئی ہے ٹیچرز کی، جاتے جاتے کوئی پیغام اگر ان کے نام دینا چاہتی ہیں تو دے سکتے ہیں۔ میں ایک نئی ریکروٹمنٹ جو اساتذہ کرام ڈپارٹمنٹ میں آئے ہیں ان کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، اور صرف نیل اساتذہ نہیں، تمام اساتذہ کرام کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ ہماری ذمہ داری اس موجودہ جو وقت ہے، اس وقت میں اس معاشرے میں جو نظریاتی تخریب کاری اپنی حدوں کو چھو چکی ہے، اور ریاست مملکت خدا داد پاکستان کی جڑوں کو جو ہے کھوکھلا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، میں اساتذہ آزاد کشمیر آپ سے گزارش کروں گا کہ پاکستان، مملکت خدا داد پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کے محافظ ہیں، تحریک آزادی کشمیر کے ضامن آپ اساتذہ کرام ہیں۔ اپنے بچوں کو، اپنے شاگردوں کو، اس آنے والی قوم کے مستقبل کو تحریک آزادی کشمیر کے لیے تیار کریں، تاکہ وہ تحریک آزادی کشمیر کی آزادی جو ایک ابھی تک نامکمل ہے، اس اپنے کشمیر کو آزاد کروا کے تحریک تکمیل پاکستان اور مملکت خدا داد پاکستان کو مضبوط کر سکیں۔ یہی میرا اساتذہ کرام سے پیغام ہے۔ بہت شکریہ۔ یہ تھے ہمارے ساتھ سردار آصف شاہین صاحب جو اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے۔ یقیناً میرا قلم نہیں کردار اس محافظ کا جو اپنے شہر کو محصور کر کے ناز کرے، میرا قلم نہیں کاسا کسی سبکسر کا جو غاصبوں کو کسی دور سے سرفراز کرے۔ بہت شکریہ سردار آصف شاہین صاحب، وقت دینے کا۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔